قبلہ مطلع سماعت فرمائیے گا کہ چشم سے تب تک لہو کرتاس پر ٹپکا نہ تھا، چشم سے تب تک لہو کرتاس پر ٹپکا نہ تھا، قلب پر جب تک قلم نے کربلا لکھا نہ تھا، قلب پر جب تک قلم نے کربلا لکھا نہ تھا، حضرت عباس کی عصمت سمجھ پائے گا کون، حضرت عباس کی عصمت سمجھ پائے گا کون، تب سے یہ معصوم ہے جب ایک بھی بندہ نہ تھا، حضرت عباس کی عصمت سمجھ پائے گا کون، حضرت عباس کی عصمت سمجھ پائے گا کون، تب سے یہ معصوم ہے جب ایک بھی بندہ نہ تھا۔ اور اس قافیے کو دیکھیے، خاص طور سے قافیہ نظم کیا ہے کہ تھا علمدارِ جری والا، تھا علمدارِ جری، ایک صلوات ارشاد فرمائیں، ترنم والوں کے لیے سب سے زیادہ مشکل یہی ہوتی ہے، تحت میں آ جاتے تو بھول جاتے ہیں کہ تھا علمدارِ شہ والا جری اس وقت جب، تھا علمدارِ شہ، قافیہ خاص طور سے دیکھے، تھا علمدارِ شہ والا جری اس وقت جب، پے کرے آدم میں رب نے روح کو پھونکا نہ تھا، تھا علمدارِ شہ والا جری اس وقت جب، پے کرے آدم میں رب نے روح کو پھونکا نہ تھا۔ اور غازی عباس جب نہر کی طرف گئے تھے، میں ایک منظر آپ کی نظروں کے سامنے رکھ دوں کہ جو وہ نیزہ لے کے گئے تھے وہ ٹوٹا ہوا نیزہ تھا، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں شعر حاضر کر رہا ہوں، ایک نیا زاویہ ہے، نئے ذیل میں شعر ہوگا، میں شعر حاضر کر رہا ہوں کہ تھا علمدارِ شہ والا جری اس وقت جب، پے کرے آدم میں رب نے روح کو پھونکا نہ تھا، دیکھیے کیا آ گئے عباس غازی نہر پر، گھاٹ پر تو اس سے پہلے اتنا سناٹا نہ تھا، دیکھیے کیا آ گئے عباس غازی نہر پر، دیکھیے کیا آ گئے عباس غازی نہر پر، گھاٹ پر تو اس سے پہلے اتنا سناٹا نہ تھا، گھاٹ پر تو اس سے پہلے اتنا سناٹا نہ تھا، اور وہ قلم تھا جس سے لکھی اس نے تقدیر وفا، وہ قلم تھا جس سے لکھی اس نے تقدیر وفا، ہاتھ میں عباس کے ٹوٹا ہوا نیزہ نہ تھا، وہ قلم تھا جس سے لکھی اس نے تقدیر وفا، ہاتھ میں عباس کے ٹوٹا ہوا نیزہ نہ تھا، ہاتھ میں عباس کے ٹوٹا ہوا نیزہ نہ تھا۔ اور یہ ایک آخری شعر جس سے حقیر کی پہچان ہوئی، ہاتھ میں عباس کے ٹوٹا ہوا نیزہ نہ تھا، فخر سے کاغذ پہ میں نے لکھ دیا نام حسین، فخر سے کاغذ پہ میں نے لکھ دیا نام حسین، اس سے بہتر اور کوئی اسلام کا املا نہ تھا، فخر سے کاغذ پہ میں نے لکھ دیا نام حسین، اس سے بہتر اور کوئی اسلام کا املا نہ تھا۔ میری مؤدبانہ گزارش ہے جناب مصطفیٰ صاحب کی خدمت میں، بلند ترین نعرہ صلوات۔